ऐसी आयत जिसको पढ़ते ही पलक झपकने से पहले काम पूरा हो जाता है। अगर ये आयत पहाड़ों पर नाजिल हो जाती तो वो भी इस आयत का बोझ बर्दाश्त ना कर सकते और फट जाते। ये आयत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता फरमाई गई थी और इसके बाद हमारे प्यारे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत सुलेमान इब्ने दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने ऐसा बाबरकत कलीमा अता फरमाया था कि इसके बाद किसी नबी को अल्लाह ने वो कलीमा नहीं सिखाया सिवाय मेरे। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई उम्मती इस कलीमे को अपनी औलाद की सलामती के लिए पढ़ता है तो उसके तमाम काम अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने जिम्मा ले लेता है और उनकी हाजात पलक झपकने से पहले पूरी फरमा देता है। जिस तरह से आसिफ बिन बरखिया ने आंख झपकने से पहले तख्ते बिल्कीस उठाकर हजरत सुलेमान के दरबार में हाजिर कर दिया था, वो उन्हीं बाबरकत कलीमात की ताकत थी। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे अपनी जिंदगी में इस कदर खुशी पहले कभी न मिली थी जितनी उस रोज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुनकर मिली। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाकया बयान करते हुए हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब अपने दरबार में बैठते तो आपके साथ वाली कुर्सियों पर इंसान बैठते थे और उनके पास वाली कुर्सियों पर जिन्नात के बादशाह बैठते थे और फिर हवा इस तख्त को लेकर उड़ती और फिजा में मोल्लक कर देती थी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के फिजा में मोल्लक इस दरबार पर परिंदे अपने परों से साया करते थे। फिर हजरत सुलेमान हवा को हुक्म देते तो वो आपके दरबार को उड़ाकर महीने भर के फासले तक एक ही दिन में पहुंचा देती। एक बार इसी तरह से आप जा रहे थे और परिंदों की देखभाल हुदहुद की थी। हजरत सुलेमान हुदहुद पर बड़े नाराज हुए क्योंकि वो कई घंटों से गायब था। आपने फरमाया कि अगर उसने अपनी गैर हाजिरी की कोई माकूल वजह बयान ना की तो उसे सख्त सजा दूंगा या फिर ज़िबा कर दूंगा। इतने में हुदहुद नमूदार हुआ तो परिंदों ने उसे बताया कि आज तेरी खैर नहीं, बादशाह सलामत तेरी सजा तय कर चुके हैं। उसने कहा कि बताओ उनके अल्फाज क्या थे। परिंदों ने बताया तो हुदहुद खुश हो गया और कहने लगा कि फिर तो मैं बच जाऊंगा। चुनांचे वो हजरत सुलेमान के दरबार में पेश हुआ और कहने लगा कि ए अल्लाह के नबी, आज आपके लिए एक ऐसी खबर लेकर आया हूँ कि जो आपके पास भी नहीं है। मारफ से आ रहा हूँ और पुख्ता खबर साथ लाया हूँ। वहाँ की बादशाही मैंने एक औरत को करते हुए पाया है। उसके वजीर और मुशीर 312 हैं और उनमें से हर एक की जमीयत में 12,000 की तादाद है। उसकी जमीन का नाम मादू है और ये सफा से 3 मील के फासले पर है। दुनियावी हर तरह की आसाइश उसे मुहैया है और उसका तख्त बहुत ही खूबसूरत और कीमती है जिस पर वो जलवा अफरोज होती है। उसका तख्त सोने से तंदा हुआ 80 हाथ चौड़ा और 80 हाथ ऊंचा है। 600 औरतें हर वक्त उसकी खिदमत में रहती हैं। उसका दीवाने खास जिस पर सख्त पहरा है वो एक महल है जो बहुत बड़ा बुलंदो बाला और कुशादा है। वो तमाम लोग सूरज की पूजा करते हैं और उनमें अल्लाह का मानने वाला कोई भी नहीं है। मलिका का नाम बल्कीस बिनते शराहमील है। उसका दादा पूरे यमन का बादशाही अजीम था जिसकी औलाद में 40 लड़के पैदा हुए और सबके सब बादशाह बने। बिल्कीस के वालिद ने एक जीनिया औरत से निकाह कर लिया था और उसके बतन से बिल्कीस पैदा हुई। जीनिया से निकाह की मुख्तलिफ वजूहात बयान की गई हैं। एक ये कि अपनी सल्तनत के गरूर वाले लोगों से कहता कि तुम लोग मेरे लायक नहीं। उसका नतीजा ये हुआ कि लोगों ने उसका निकाह एक जानिया से करवा दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मलिका बिल्कीस और उसकी कौम के लोगों के बारे में सुनकर कहने लगे कि पहले तो मुझे ये मालूम करना होगा कि तू सच बोल रहा है या झूठ। मेरे इस खत को ले जाकर मलिका बिल्कीस को दे दे और फिर पीछे छुपकर देखना कि वो क्या जवाब देती है। हुदहुद हजरत सुलेमान के खत को अपनी चोंच में दबाकर मलिका बिल्कीस के महल में जा पहुंचा। मलिका बिल्कीस उस वक्त खाना खाने में मसरूफ थी। हुदहुद ने बड़ी चालाकी और होशियारी के साथ वो खत उसके सामने इस तरह से डाला कि
कि वो जान ना पाई कि हुदहुद कहाँ से आया है, लेकिन मलिका खत को अपनी गोद में देखकर मोहतात हो गई और खौफजदा भी, लेकिन इतना अंदाजा जरूर हो गया कि ये कोई आम खत नहीं बल्कि मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम है, क्योंकि उस पर मोहर भी लगी थी और उसके अंदर खत लिखने के असूल व ज़वाबित का भी मुकम्मल ध्यान रखा गया था। कहा जाता है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से पहले किसी ने अल्लाह के नाम से खत शुरू नहीं किया था। ये खत अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू किया गया था और ये खत मुख्तसर लेकिन बलीग अंदाज में तहरीर किया गया था। खत से सिर्फ शाहाना अंदाज ही नहीं बल्कि पैगंबराना शान भी जाहिर थी। शुरू में ही इस अमर की जानिब इशारा था कि सरकशी छोड़कर एक अल्लाह की इबादत करो, और ये किसी बादशाही का नहीं बल्कि एक पैगंबर का दावतनामा था। मलिका बिल्किस अक्लमंद भी थी और मामलात को कैसे तय किया जाए वो इस अमर पर बाइख्तियार भी थी, और उसका फैसला उसके अहले दरबार के लिए रद्द करना मुमकिन ना था। फिर भी उसने अपना फैसला सुनाने की बजाय पहले अहले दरबार से मशवरा करना जरूरी जाना और अपने तमाम मशवरा नवीस और सिपा सलारों को बुलाया और कहा कि मेरी जानिब एक बहुत ही अहम खत डाला गया है जिसमें मुसलमान होने और ताबे फरमान बनने की दावत दी गई है। तुम सब जानते हो कि मैं कोई फैसला तुम्हारे बगैर नहीं किया करती। तुम सब मुझे अपनी अपनी राय दो कि हमें क्या करना चाहिए। तमाम अहले दरबार ने जवाब दिया कि हमारे पास ताकत और कुव्वत, असलहा और जंगी साजो सामान की कोई कमी नहीं। हम बहादुर और शुजा भी हैं और मैदान जंग में निहायत जुर्रत और बहादुरी के साथ लड़ते हैं। इसीलिए हमें खौफ ज़दा होने या डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम हर किस्म के मुकाबले के लिए तैयार हैं। लेकिन फिर भी जो आपका हुक्म हो हम उसके ताबेदार हैं। मलिका बिल्किस खत पहुंचाए जाने के मुनफरद अंदाज से इस बात का अंदाजा कर चुकी थी कि उसकी पूरी ताकत हजरत सुलेमान के सामने कोई हैसियत नहीं रखती, और अगर जंग की नौबत आई तो तबाही और बर्बादी के सिवा कुछ भी हिस्से न आएगा। उसने अपने सरदारों से कहा कि जब बैरूनी हमला आवर किसी बस्ती पर हमला करते हैं तो उसे उजाड़ कर रख देते हैं। वहाँ के बाइज्जत लोग जलील हो जाते हैं। अपना रोब और शानो शौकत कायम करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया जाता है। औरतों की इज्जतें पामाल कर दी जाती हैं और कत्लो गारत गरी की इंतहा कर दी जाती है। खेतियां जला दी जाती हैं और रियाया को मफलूज बना दिया जाता है। सिपाहियों को कैदी बना लिया जाता है। क्यों न ऐसी कोशिश कर ली जाए कि इस अमल से बचा जाए, और इसका तरीका यूं निकाला कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में तहाइफ भेजे जाएं। मलिका चाहती थी कि हजरत सुलेमान का इम्तिहान भी हो जाए, क्योंकि अगर वो तोहाइफ लेकर राजी हो गए तो ये इस बात की अलामत होगी कि वो एक बादशाह है और उनसे मुकाबला करने के लिए दुनियावी वसाइल इस्तेमाल किए जा सकते हैं। लेकिन अगर वो वाकई नबी हैं तो उनके तहाइफ की उनके नजदीक कोई अहमियत ना होगी और उनका हदाया कबूल ना करना इस अमर की तरफ इशारा होगा कि उनकी इताअत के बगैर हमारे पास कोई चारा ना होगा। एक रिवायत के मुताबिक सोने की ईंटें, जवाहिरात, कीमती बर्तन, जबकि बाज रिवायात में है कि 100 गुलाम जिन्हें जनाना लिबास पहनाया गया था और 100 कनीजें भी थीं। मतलूब ये था कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की आजमाइश की जाए। अगर वो जनाना लिबास में मलबूस मर्दों को पहचान लें जो कि हूबहू औरतें लग रही थीं, तो वो सच्चे नबी वरना महज एक बादशाह हैं। यूं इंतहाई शातिर मलिका बिल्किस के कासिद जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुंचे तो आप अलैहिस्सलाम ने तमाम मेहमानों को वुजू करा के ताज़ा दम होने के लिए कहा। लड़कियों ने बर्तन में हाथ डालकर पानी लिया और यूं आप पहचान गए कि अव्वल जिक्र लड़कियां और बाकी सारे लड़के हैं। जबकि एक रिवायत ये भी है कि एक ग्रोह ने कोहनियों से हाथ धोना शुरू किया और उंगलियों तक आया, जबकि दूसरे ग्रोहों ने उंगलियों से शुरू होकर कोहनियों तक हाथ धोए। बहरहाल हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दोनों को पहचान लिया। इसराइली रिवायत के मुताबिक मलिका बिल्किस ने अपनी हतमी जिंदा आजमाइश सवालात भी किए, जिनमें से एक ये भी था कि मलिका ने बर्तन में भेजा जिसके लिए फरमाइश ये थी कि इसे ऐसे पानी से भरा जाए कि वो पानी जमीन का हो ना आसमान का। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनकी फरमाइश यूं पूरी की कि उनके पसीने के कतरे उस बर्तन में जमा करवा दिए। मलिका बिल्किस ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए कुछ और भी फरमाइश तैयार की थी। अपने गुलामों से कहा था कि ये एक बहुत ही बारीक मोती जिसमें सुराख नहीं था उनकी खिदमत में पेश करना
کہ اس میں جن اور انسانوں کی مدد کے بغیر دھاگا ڈال دیں۔ دوسرے موتی میں سوراخ ٹیڑھا تھا، اس میں بھی دھاگا ڈالنا تھا۔ اگر وہ ان سوالوں کو احمقانہ یا ناممکن سمجھ کر غصے میں آ گئے تو وہ ایک عام بادشاہ ہے، لیکن اگر اس کا رویہ خوشگوار اور متحمل رہا تو سمجھ لینا کہ وہ کوئی معمولی بادشاہ نہیں بلکہ نبی ہیں، اور پھر ان کی بات توجہ اور غور سے سننا۔ قاصد حاضر ہوا، آپ نے ڈبیا طلب کی۔ اس نے کہا کھولنے سے پہلے بتائیے کہ اس میں کیا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مدد کی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا ایک موتی بغیر سوراخ اور دوسرا موتی ٹیڑھے سوراخ والا ہے۔ قاصد نے کہا ان دونوں میں دھاگا ڈال دو۔ آپ نے اپنے درباریوں سے فرمایا موتی میں سوراخ کون کرے گا؟ دیمک نے کام اپنے ذمے لے لیا، اپنے منہ میں ایک بال لیا اور موتی میں ایک سرے سے داخل ہو کر دوسرے سرے سے باہر نکل آیا۔ آپ علیہ السلام نے دیمک سے خوش ہو کر فرمایا کہ تمہیں کوئی حاجت ہو تو بیان کرو۔ اس نے کہا اے نبی علیہ السلام میرا رزق درختوں میں کر دیجئے۔ آپ علیہ السلام نے اس کے لیے دعا فرمائی۔ پھر آپ نے ٹیڑھے سوراخ والے موتی کو اپنے سامنے رکھا اور کہا اس میں دھاگا کون ڈالے گا؟ سفید کیڑے نے آگے بڑھ کر کہا کہ یہ کام میں کروں گا۔ اس نے دھاگا اپنے منہ میں لیا اور ایک طرف سے اندر جا کر دوسری طرف سے باہر آ گیا۔ آپ علیہ السلام نے اس کیڑے سے اس کی حاجت پوچھی۔ اس کیڑے نے کہا اے اللہ کے نبی میرا رزق پھلوں میں کر دیجئے۔ چنانچہ اس کی فرمائش بھی رہتی دنیا تک پوری کر دی گئی۔ قاصد تو آپ سے مرعوب ہو چکے تھے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے قاصدوں کے استقبال کے لیے درمیان سے کوئی 30 میل کی مسافت پر سونے چاندی اور اینٹوں کے فرش بنانے کا حکم دیا، راستے میں دونوں جانب عجیب الخلقت جانوروں کو کھڑا کر دیا۔ دربار کو بھی بناؤ سنگار سے ترتیب دیا گیا۔ اپنے تخت کے دائیں بائیں 4000 سونے کی کرسیاں ایک طرف علماء کرام اور دانشوروں کے لیے تھیں، جبکہ دوسری طرف اعمال سلطنت کے لیے بچھا دی گئی تھی۔ چنانچہ جب قاصد آئے تو انہوں نے سونے کی اینٹوں پر جانوروں کو کھڑے دیکھا۔ آگے آگے تیموروں کی قطاریں تھیں، پھر جنات کی صفیں، اور راستے میں ہی حیران کر دینے والے مناظر تھے۔ جب قاصد آپ کے دربار میں پہنچ گئے تو وہاں کی شان و شوکت دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام سے ان کی ملاقات ہوئی تو شاہانہ بادشاہ ہونے کے باوجود بھی آپ علیہ السلام خندہ پیشانی سے پیش آئے۔ قاصدوں نے بیش قیمتی تحفے تحائف پیش کیے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے مجھے ہر چیز سے نوازا ہے اور یہ مال و دولت میرے لیے بے معنی ہے اور تم مجھے معمولی تحائف دے رہے ہو، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالی نے مجھے نبوت جیسے اعلیٰ ترین منصب سے سرفراز فرمایا ہے اور اس کے علاوہ جنات اور پرندوں کو میرے لیے مسخر فرمایا ہے کہ میری شان و شوکت تم دیکھ ہی رہے ہو۔ اس دنیاوی ساز و سامان کی میرے نزدیک کوئی حیثیت نہیں۔ تم اپنے تحفے تحائف واپس لے جاؤ اور ایک خطرناک انجام کا انتظار کرو، کیونکہ میں انسانوں کی نہیں بلکہ جنات اور پرندوں کی فوج لے کر حملہ کروں گا جس کا تم مقابلہ نہیں کر پاؤ گے۔ تم اپنے ہدیے پر فخر کرو اور اسے اپنے ساتھ لے کر واپس چلے جاؤ۔ قاصد حیران و پریشان ہو کر واپس ہو گئے۔ انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار کے احوال کے علاوہ ان کا اعلان جنگ بھی جب ملکہ کو سنایا تو ملکہ جان گئی کہ وہ بادشاہ کے علاوہ نبی بھی ہیں اور اللہ کے نبی اور رسول سے لڑنا گویا اللہ سے مقابلہ کرنا ہے جس کی طاقت ہم میں نہیں ہے۔ اور یوں ملکہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضری دینے کا فیصلہ کیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس نے 12,000 سردار منتخب کیے جن کے ماتحت 1 لاکھ سپاہی تھے۔ حضرت سلیمان نے دور سے کوئی دھول جیسا دھواں اڑتے ہوئے دیکھا تو جان گئے کہ ملکہ بلقیس اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ رہی ہے، اور اس وقت وہ محل سے 3 میل کے فاصلے پر تھی۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے سوچا کہ وہ میرے دربار کی شان و شوکت کے ساتھ ساتھ میرا پیغمبرانہ معجزہ بھی دیکھ لیں۔ تو آپ علیہ السلام نے اپنی اس مجلس میں کہا جہاں آپ صبح سے دوپہر تک مقدمات کا فیصلہ کیا کرتے تھے، جہاں جنات اور انسان سبھی شریک ہوا کرتے تھے، آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی ملکہ بلقیس کے میرے دربار میں پہنچنے سے پہلے اس کے بیش قیمتی اور شہرت یافتہ عالی شان تخت کو میرے دربار میں لا سکتا ہے کہ جب وہ یہاں آ جائے گی اور ایمان لے آئے گی تو پھر اس کا مال ہمارے لیے حرام ہو جائے گا۔ بہرحال ایک بہت ہی طاقتور اور سرکش جن جو پہاڑ جیسی جسامت کا مالک تھا، اس نے کہا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں
تو میں آپ کا دربار برخاست کرنے سے پہلے پہلے اس تخت کو اٹھا کر یہاں لا سکتا ہوں، اور پھر آپ جانتے ہیں کہ میں بہت ہی امانت دار ہوں اور ذخیرہ جواہرات سے مزین تخت میں سے کوئی چیز بھی نہیں چراؤں گا۔ ظاہر ہے کہ جنات انسانوں کے مقابلے میں غیر معمولی طاقتیں رکھتے ہیں۔ کسی انسان کے لیے یہ ممکن نہ تھا کہ وہ بیت المقدس سے مغربی یمن جو 1500 میل کا فاصلہ 2-4 گھنٹوں میں طے کر کے تخت یہاں پہنچائے، اور تخت بھی کوئی عام معمولی نہیں بلکہ نہایت ہی وسیع و عریض اور وزنی، جسے اٹھانا فرد واحد کے بس کی بات نہیں، اور پھر تخت بھی وہ جو اس قدر حفاظت میں رکھا تھا کہ جہاں ملکہ کے اپنے لوگوں کی بھی رسائی ممکن نہ تھی۔ مجلس شورا میں سے ایک شخص بول اٹھا، اور یہ وہ شخص تھا جسے کتاب کا علم حق تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا۔ آپ کی پلک جھپکنے سے قبل میں جاتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں حاضری کر سکتا ہوں، اور بتایا گیا ہے کہ وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کا مغرب کا صحابی تھا۔ اس کا نام آصف بن برخیہ ہے، اور وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے وزیر تھے اور نسل انسانی سے تعلق رکھتے تھے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے مطابق وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کے کاتب بھی تھے، آپ کے خالہ زاد تھے اور اس وقت کے ولی اللہ تھے اور اسم اعظم جانتے تھے۔ البتہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے انہیں کرامت بخشی ہو، جس کے سبب انہوں نے اس مختصر مہلت کو بھی طویل جانا اور کہا کہ میں پلک جھپکنے سے پہلے تخت کو یہاں حاضر کر سکتا ہوں۔ چنانچہ ایک بھی لمحہ برباد کیے بغیر آصف بن برخیہ نے وہ اسم اعظم پڑھا، اور فرمایا گیا ہے کہ وہ اسم بسم اللہ الرحمن الرحیم تھا کہ یہ نہایت ہی بابرکت کلام ہے، اور تخت بلقیس کو حاجت جانا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی وہ حاجت پوری فرما دی۔ ناظرین محترم، یہ ہے وہ مقدس کلام کہ جس کو پڑھنے سے ہر حاجت اور ہر دلی مراد پوری ہو جاتی ہے۔ یہ وہ کلام ہے جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ صرف سلیمان علیہ السلام کو عطا فرمایا گیا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت اپنے سامنے موجود فرمایا تو تمام اہل دربار حیران رہ گئے۔ اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو جملہ فرمایا وہ بھی نہایت ہی بابرکت اور نادر وظیفہ ہے۔ آپ نے فرمایا ھذا من فضل ربی، یعنی یہ میرے رب کا فضل ہے جو مجھے آزمانا چاہتا ہے کہ میں شکر گزاری کرتا ہوں یا بے پرواہ رہتا ہوں۔ اور آپ کے اس کلمے کا مفہوم یہ ہے کہ لمحہ بھر میں تخت کی یہاں موجودگی میں میرا یا آصف بن برخیہ کا کوئی کمال نہیں بلکہ حق سبحانہ و تعالیٰ کی عطا ہے۔ بہرحال وہ تخت وہاں پہنچ گیا اور آپ علیہ السلام نے حکم دیا کہ اس تخت کی حالت تھوڑی بہت تبدیل کر دی جائے، کچھ ہیرے جواہرات بدل دو اور رنگ تبدیل کر دو، تاکہ جب ملکہ یہاں پہنچے تو دیکھا جائے کہ وہ اپنے تخت کو پہچانتی ہے یا نہیں، اور اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر وہ راہ ہدایت پاتی ہے یا نہیں۔ جب ملکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی تو وہ اپنی جانب سے بڑی ہی شان و شوکت کے ساتھ اونٹوں کے قافلوں کے ساتھ کہ جن پر آہد و عنبر خوشبو لدی تھی اور بہت سا سونا اور ہیرے جواہرات لے کر وہ یہاں حاضر ہوئی تھی۔ جب وہ یہاں پہنچی تو یقیناً یمن اس کے لیے حیران کن تھا۔ اس کے سامنے موجود تخت تھوڑی بہت تبدیلیوں کے ساتھ اس کا اپنا تھا۔ وہ بولی یہ تو میرا تخت ہے اور یہ یہاں کیسے آ گیا؟ کہنے لگی کہاں روشنیم اور کہاں سبا کا علاقہ، اس کا محل، اس کے محافظ اور وہاں کھڑے پہرے دار، اس کا تخت، یہ کیسے ممکن ہے کہ شدید پہرے کے باوجود تخت یہاں بیت المقدس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے دارالسلطنت میں اسے یہاں کون لا سکتا ہے؟ وہم میں مبتلا تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سوال کیا کیا تیرا تخت بھی ایسا ہی ہے؟ ملکہ بلقیس واضح جواب دینے کی قدرت نہ رکھتی تھی، مبہم انداز میں بولی ہم تو اس کرامت سے پہلے ہی آپ کی نبوت کے قائل ہو چکے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سوچا کہ نبوت کے معجزات تو وہ دیکھ ہی چکی ہے، اب اسے ظاہری سلطنت اور جاہ و جلال بھی دکھا دیا جائے۔ ملکہ بلقیس سبا کی آمد کی خبر سن کر آپ علیہ السلام اپنے جنات کو ایک ایسے محل کی تعمیر کا حکم دے چکے تھے جو صرف اور صرف کانچ کا تھا، اس کے نیچے لبالب پانی تھا اور وہ شیشہ بہت ہی صاف شفاف تھا، یوں کہ آنے والا شیشے کا امتیاز نہ کر سکتا تھا، بلکہ اسے یوں معلوم ہوتا تھا کہ پانی ہی پانی ہے، حالانکہ اس کے اوپر شیشے کا فرش ہے۔ بادشاہ کا مذہب ہی عوام کا مذہب ہوتا ہے، اس لیے ملکہ بلقیس کے ایمان لانے کے ساتھ ہی اس کی پوری قوم بھی ایمان لے آئی۔ ناظرین محترم، بسم اللہ شریف وہ کلمہ ہے کہ
کہ جس کے بارے میں ایک حدیث مشہور ہے کہ اگر یہ کلمہ پہاڑوں پر نازل ہوتا تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے، لیکن محدثین کے نزدیک یہ حدیث ضعیف یا موضوع قرار دی گئی ہے۔ لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم کی فضیلت بہرحال مسلمہ ہے، اور جس کام کے آغاز میں یہ کلمہ پڑھا جائے تو وہ کام اللہ کے فضل اور رحمت سے بحسن و خوبی انجام پاتا ہے۔ بسم اللہ شریف یہ قرآن پاک کی ایک آیت مبارکہ ہے، اور بعض عاملین اس آیت مبارکہ کے وظیفے کو انتہائی فضیلت والا قرار دیتے ہیں۔ لہذا جو شخص اپنے دن کے آغاز سے لے کر ہر کام کے آغاز میں بسم اللہ کا ورد کرتا ہے تو اس کے تمام کاموں میں اللہ کی رحمت اور برکت شامل حال ہو جاتی ہے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کام کا آغاز بسم اللہ سے نہ کیا جائے تو وہ کام ناقص رہتا ہے۔ چنانچہ سو کر اٹھتے وقت، جوتا پہننے سے پہلے، بیٹھ کر کھڑے ہونے سے پہلے، بیٹھنے سے پہلے، لیٹنے سے پہلے، کھانا کھانے سے پہلے، وضو کرنے سے پہلے، کوئی بھی ذکر کرنے سے پہلے، تلاوت قرآن پاک سے پہلے، سواری پر سوار ہونے سے پہلے، گھر کا دروازہ کھولنے سے پہلے، الغرض اپنے ہر کام سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی عادت ضرور اپنانی چاہیے، تاکہ ہر کام میں اللہ کی رحمت اور مدد شامل حال ہو جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ عظیم المرتبت میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔